औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा अफ़्तह अलैना हिकमतका वंशुर अलैना रहमतका या ज़ुल जलाल वल इकराम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है 7.2 ऑक्सीडेशन स्टेट्स एंड रूल्स फॉर असाइनिंग ऑक्सीडेशन स्टेट। तो सबसे पहले हम ऑक्सीडेशन स्टेट को करते हैं, उसके बाद हम इसके रूल्स देखेंगे। ऑक्सीडेशन स्टेट को समझने के लिए हम थोड़ा सा पहले पुराना जो मुख्तलिफ वीडियोज़ में कई बार मैं आपको बता चुकी हूँ, दोबारा से हम रिवाइज़ करते हैं। देखें टोटल हमारे पास एलिमेंट्स कितने हैं, 118, और उनकी अरेंजमेंट को क्या नाम दिया गया है, पीरियोडिक टेबल का। ये हमने थर्ड चैप्टर में पीरियोडिक टेबल जो है वो कंप्लीट कर लिया था। अब मैंने आपको ये भी कहा था अगर पीरियोडिक टेबल की समझ आ जाती है तो इसका मतलब है आपको तकरीबन जो है वो हर केमिस्ट्री की और केमिस्ट्री की मैक्सिमम टर्म्स की आपको समझ आ जाएगी। अब पीरियोडिक टेबल में अब थोड़ा सा रिवाइज कर लेती हूँ कि इसमें पीरियड्स और ग्रुप्स में इनको डिवाइड किया गया है, और हर ग्रुप का जो लास्ट शेल में इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो उतना ही ग्रुप का नंबर होगा, या ग्रुप जिस ग्रुप के एलिमेंट्स होंगे उनके कंप्लीट लास्ट शेल में उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे। थर्ड ग्रुप का एलिमेंट है, ये थर्ड ग्रुप आता है, जो न्यू नेमिंग में ये 13 ग्रुप बन जाता है। तो थर्ड ग्रुप के जो ये बोरॉन है, एल्युमिनियम है, गैलियम है, इनके लास्ट शेल में 3 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। नेक्स्ट चले जाएं, ये देखें ऑक्सीजन 6 ग्रुप से है और ये इसके लास्ट शेल में 6 इलेक्ट्रॉन्स होंगे। अब होता क्या, ऑक्टेट थ्योरी भी हमने पहले पढ़ी हुई है, उसको भी रिवाइज कर लें कि हर एलिमेंट के एटम्स ये चाहते हैं कि अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लें। उस ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए दूसरे एटम्स के साथ रिलेशन बनाते हैं जिनको बॉन्ड्स कहते हैं। अब वो बॉन्ड जो होते हैं डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। पीछे आपको मैंने इलेक्ट्रॉन अफिनिटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के चैप्टर्स में बताया था, कि टॉपिक में बताया था, बात की थी कि ये बॉन्ड जो होते हैं दो तरह से बनाते हैं। एक तो कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से जिसको आयोनिक बॉन्ड कहते हैं, और एक शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से जिसको कोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं। अब मैंने आपको साथ ये भी समझाया था कि फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट्स के लास्ट शेल में ज़ाहिर एक इलेक्ट्रॉन होता है वैलेंस शेल में, तो एक इलेक्ट्रॉन जो है वो बजाय इसके कि 7 इलेक्ट्रॉन किसी से लेके अपना ऑक्टेट कंप्लीट करें, वो अपना एक इलेक्ट्रॉन जो है वो या तो डोनेट कर देते हैं या फिर शेयर कर देते हैं। अगर वो कंप्लीट ट्रांसफर से यानी डोनेशन से बनता है वो आयनिक बॉन्ड होता है, अगर वो एक इलेक्ट्रॉन किसी के साथ शेयर करके बॉन्ड बनाते हैं तो फिर वो कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा। तो ये जो है एक जो है वो लूज कर देते हैं मोस्टली, तो इसलिए इनके हम कहेंगे कि इन एलिमेंट्स की वैलेंसी +1 है, क्योंकि आपको पता है जब इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आता है, जब इलेक्ट्रॉन एक निकल गया तो एक पॉजिटिव ज़्यादा हो गया, इसलिए इनका ये जो है वो क्या बन जाते हैं, कैटायन बन जाते हैं, यानी पॉजिटिव आयन बन जाते हैं। तो इनके ऊपर +1 चार्ज आ जाता है, एक इलेक्ट्रॉन देने से क्या आ जाता है, +1 चार्ज आ जाता है। तो इसलिए इन अदर वर्ड्स केमिस्ट्री की एक और टर्म में वैलेंसी हम कहते हैं कि इन एलिमेंट्स की वैलेंसी क्या है, +1। अभी वैलेंसी की टर्म याद रखें, क्योंकि वैलेंसी जो है वो क्लोजली रिलेटेड है ऑक्सीडेशन नंबर से या ऑक्सीडेशन स्टेट से। तो अभी आप वैलेंसी याद रखें, वैलेंसी क्या होती है, हम दूसरे लफ्ज़ों में ये भी कह सकते हैं कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन गेन और लूज्ड और शेयर्ड इन कंबाइनिंग विद अदर एटम्स, कि जब आप अदर एटम से कंबाइन करेंगे तो जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कोई एलिमेंट लूज करता है या गेन करता है या फिर शेयर करता है तो वो उसकी वैलेंसी कहलाता है। तो फर्स्ट ग्रुप की वैलेंसी क्या होती है, +1। अब सेकेंड ग्रुप की तरफ आते हैं। सेकेंड ग्रुप के लास्ट शेल में या वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, 2। वो क्या करते हैं, ज़ाहिर है 6 ले नहीं सकते ऑक्टेट को कंप्लीट करने से, 2 जो है वो डोनेट कर देंगे या शेयर कर देंगे। तो ये 2 जो है एटम जो है शेयर करेंगे या लूज करेंगे तो इन पे ऊपर कौन सा चार्ज आ जाएगा, +2। तो इसका मतलब है इनकी वैलेंसी कितनी है, +2। इसी तरह थर्ड पे आ जाएं तो थर्ड की वैलेंसी क्या होगी, +3, यानी ये 3 इलेक्ट्रॉन जो है वो शेयर करेंगे या लूज कर देंगे। फोर्थ के लिए इक्वल चांसेस होते हैं, जिनके लास्ट जो है वैलेंस शेल में 4 इलेक्ट्रॉन होते हैं, 4 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इनके लिए इक्वल चांसेस होते हैं कि ये 4 दे भी सकते हैं, 4 शेयर भी कर सकते हैं, और 4 जो है वो दोनों तरीक़ों से ये अपना ऑक्टेट जो है वो कंप्लीट कर सकते हैं। तो इसलिए इनकी वैलेंसी +4 भी हो सकती है, -4 भी हो सकती है। अब फिफ्थ ग्रुप की तरफ जाएं तो इसमें 5 इलेक्ट्रॉन है, तो ये क्या करेगा, 3 कहीं से लेगा या शेयर कर लेगा। तो इसका मतलब है इसकी वैलेंसी क्या होगी, -3, यानी जब ये लेगा तो इसके ऊपर ये एनायन बन जाएगा, तो इसकी वैलेंसी क्या हो जाती है, -3। 6 ग्रुप की आए तो इसके 6 इलेक्ट्रॉन है, तो 2 कहीं से लेके ऑक्टेट कंप्लीट करेगा, शेयर करेगा, तो इसकी वैलेंसी क्या होगी, -2।
सेवन्थ की तरफ आए तो इसकी वैलेंसी क्या हो सकती है, यस -1, क्योंकि 7 इलेक्ट्रॉन है, एक किसी से लेगा, ये शेयर करेगा, तो इसकी वैलेंसी क्या होती है, -1। 8 जो है वो उसका ऑक्टेट कंप्लीट है, ये स्टेबल है। बाकी सारे अपनी स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए रिलेशनशिप बनाते हैं दूसरे एटम्स के साथ, लेकिन 8 जो है वो स्टेबल है और ये रिएक्ट नहीं करता, इनर्ट है, ये नॉन रिएक्टिव एलिमेंट्स हैं। अब ये वैलेंसी जो है, जब वैलेंसी हमने किसको कहा कि मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दैट एट एटम शेयर गेन और लूज इज कॉल्ड इट्स वैलेंसी। तो वैलेंसी की आपको समझ आ गई। अब ऑक्सीडेशन स्टेट की तरफ आते हैं। जब वो रिलेशनशिप बनाते हैं किसी के साथ, कोई भी एटम जो है वो रिलेशनशिप बनाता है, यानी बॉन्ड बनाता है, तो क्या करता है, या तो अपने इलेक्ट्रॉन जो है वो देता है या फिर इलेक्ट्रॉन जो है वो लेता है। तो हर पर्टिकुलर एटम में उसका करैक्टर डिफरेंट होता है। तो किसी भी पर्टिकुलर एटम में या आयन में जब वो इलेक्ट्रॉन, जितने इलेक्ट्रॉन गेन करेगा या लूज करेगा या मिल के कंपाउंड बनाएगा, तो उसको उसका ऑक्सीडेशन स्टेट कहते हैं। डिफरेंट एटम जो है उनकी डिफरेंट वैलेंसी भी डिफरेंट कंपाउंड में शेयर करते हैं, जो है वो शो करते हैं। फॉर एग्जांपल क्रोमियम है तो डिफरेंट कंपाउंड में उसकी वैलेंसी डिफरेंट हो जाती है, किसी में वो +3 होता है, किसी में +2 है और +6 तक जाती है। इसी तरह डिफरेंट हम आगे जाके पढ़ेंगे। हम कुछ एग्जांपल ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल हमको मोस्ट कॉमन एग्जांपल है H2O की। H2O में 2 एटम जो है वो कंबाइन हो रहे हैं। अब हम देखेंगे कि H2 जो है वो कितने बॉन्ड बनाता है जी। ये देखें, H, ये O है और ये H, ये क्या करता है, O जो है इसकी वैलेंसी क्या होगी, इसने एक बॉन्ड हाइड्रोजन के साथ बनाया और इधर भी एक बॉन्ड हाइड्रोजन के साथ बनाया, क्योंकि इसके लास्ट शेल में आपको पता है कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, 6 ग्रुप का एलिमेंट है ना, 6 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये 6, 2 लोन पेयर हो गए, ये भी हमने पहले बात की हुई है वीडियो में। और हाइड्रोजन के लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, 1। अब ये क्या करेगा, जब ये पेयर बना लेगा, इधर से शेयरिंग कर लेगा एक हाइड्रोजन के साथ, और इसके फिर 7 हो गए, इधर से इस हाइड्रोजन के साथ शेयर करेगा, तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। लेकिन क्या होता है कि ये जो शेयर्ड पेयर होता है, ये वाला शेयर्ड पेयर बन जाएगा, तो ये मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम की तरफ जाएगा। जब ये मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, इसमें कौन सा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाली वीडियो में आपको मैंने बताया था कि जो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी है, फ्लोरीन की है, उसके बाद ऑक्सीजन की आती है और उसके बाद जो है नाइट्रोजन की आती है। तो अब देखें, ये जो है इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, तो ये शेयर्ड पेयर को अपनी तरफ ज़्यादा खींचेगा, तो ये इधर आएगा, तो इसके ऊपर जब ये एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा आ जाएगा तो इसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। अब या ज़ाहिर है, इसने अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया ना, तो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। यहाँ पर इस हाइड्रोजन को देखें, इस पे भी वही काम होगा, पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव। इसके ऊपर पार्शियल -2 आ गए, तो इसकी वैलेंसी क्या हो गई, -2। इसलिए वाटर के कंपाउंड में इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, -2, और इनकी क्या है, +1। तो ये ऑक्सीडेशन स्टेट ये है कि किसी भी पर्टिकुलर कंपाउंड में या मॉलिक्यूल में कोई भी एटम कितने इलेक्ट्रॉन शेयर करता है या लूज करता है या गेन करता है, तो उसको उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कहते हैं। यहाँ पर ऑक्सीजन ने क्या किया, ये जो है विद अदर एटम होता है, अपने ही एटम के साथ बनाए, तो उस वक्त उसकी वैलेंसी 0 होती है, क्योंकि कोई भी इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम नहीं होता ना। फॉर एग्जांपल अगर O आपस में बनाते हैं, O2 बनता है, O2 जो है डबल बॉन्ड बनाता है इसके साथ, दोनों एक जैसी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, जो शेयर्ड पेयर होंगे वो कोई भी नहीं खींच सकेगा, वो दरम्यान में ही रहेगा, इसलिए इनके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज नहीं आता, इसलिए यहाँ पर उसकी ऑक्सीडेशन क्या होगी, 0। H2 है, अगर वो आपस में HH बॉन्ड बनाते हैं, तो ये दोनों, ये तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम है, ये कोई भी इसमें इलेक्ट्रॉन पेयर को अपनी तरफ नहीं खींचेगा, इसलिए इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगी, 0। अब कार्बन डाइऑक्साइड में देखते हैं जी। कार्बन डाइऑक्साइड देख लें, C जो है वो O के साथ बॉन्ड बनाता है, ये देखें, ये बॉन्ड इसने O के साथ बना लिया, C ने, डबल बॉन्ड O CO2। अब 2 बॉन्ड इसके साथ बना दिए, 2 बॉन्ड इसके साथ बना दिए। अब क्या करेगा, दो जो है ऑक्सीजन जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये पार्शियल, ये 2 बॉन्ड है, तो पार्शियल पॉजिटिव कितना नेगेटिव आ जाएगा, क्योंकि ये अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन पेयर को खींच रहा है, तो -2 आ जाएगा यहाँ पर।
اس کے اوپر بھی پھر یہ -2 ہے تو یہ اس میں 2 الیکٹران اس نے لوز کیے تو یہ پارشل +2 آ جائے گا. اور یہاں پر دیکھیں اس طرف بھی یہ بانڈ بنا رہا ہے آکسیجن کے ساتھ, اس کی بھی پارشل نیگیٹو ہے, یہاں پر بھی پارشل +2 آ گیا. اب 2 اور 2 کتنے ہو گئے +4, تو یہاں پر اس کی آکسیڈیشن اسٹیٹ کتنی آ گئی +4. بانڈ کو دیکھیں جتنے بانڈ بناتے ہیں ظاہر اتنے پیئر ہیں, تو جتنے پیئر ہوں گے اتنا ہی اس کے اوپر اگر موسٹ الیکٹرو نیگیٹو ایٹم کے پاس نیگیٹو چارج آتا ہے, جو الیکٹرو پازیٹیو ہوتا ہے اس کے اوپر پازیٹیو چارج آ جاتا ہے اتنا ہی. اب 2 یہاں پر اس نے الیکٹران لوز کیے تو +2 اس طرف سے آ گیا اور +2 اس طرف سے آ گیا, تو ٹوٹل کتنا ہو گیا +4. تو +4 اس کی آکسیڈیشن اسٹیٹ CO2 میں کاربن کی جو ہے وہ کیا ہے +4 ہے, اور آکسیجن کی کیا ہوتی ہے آکسیڈیشن اسٹیٹ کیا ہو گئی -2. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں جو اپرنٹ چارج ہوتا ہے, جو آپ کی بک میں اس کی ڈیفینیشن لکھی ہوئی ہے, اٹ از دا اپرنٹ چارجز پازیٹیو اور نیگیٹو آن این ایٹم آف این ایلیمنٹ ان اے molecule. In fact, unlike ionic charges, oxidation number do not have any exact physical meaning. اب یہ صرف آئن کے اوپر چارج ہیں, جتنے ایٹم انہوں نے لوز کیے یا گین کیے کسی بھی بانڈ کے بنانے میں, تو اس کو آکسیڈیشن سٹیٹ کہتے ہیں. اس کی باقی اس کی فزیکل میننگ کوئی بھی نہیں ہے. ان فیکٹ دا سم کیسز دے آر کوائٹ آربیٹری, یعنی کچھ کمپاؤنڈ ایسے ہیں جس میں سے خود ہی لگائے آکسیڈیشن سٹیٹ خود ہی دی ہوئی ہے. however oxidation number are useful in naming compound. اب آکسیڈیشن نمبر جو ہیں وہ کیوں دیے جاتے ہیں, کیونکہ جب کسی کمپاؤنڈ کو نام دیا جاتا ہے, فار ایگزامپل ہم کہتے ہیں کرومیم 3 آکسائڈ یا کرومیم 5 آکسائڈ یا کسی بھی اور اس کے علاوہ جو ڈفرینٹ ویلنسی شو کرتے ہیں, ڈفرینٹ آکسیڈیشن اسٹیٹ شو کرتے ہیں, تو وہ آکسیڈیشن نمبر ان کو دیے ہوتے ہیں ان کا نام رکھنے کے لیے. ان رائٹنگ فارمولاز, ان کے فارمولا لکھنے کے لیے, اینڈ ان بیلنسنگ کیمیکل ایکویشن, جب کیمیکل ریئیکشن ہو جاتا ہے اور ان کی کیمیکل ایکویشن کو بیلنس کرنے کے لیے ہم نے آکسیڈیشن اسٹیٹ دیے ہوتے ہیں. دا کلر آف سولوشن چینجز ود دا چینج آف آکسیڈیشن اسٹیٹ. اب دیکھیں یہ کرومیم آکسائڈ کا دیا ہوا ہے کہ یہ ان کی کیسے چینج ہو جاتا ہے. اب یہ جو 3 کلرز دیے ہوتے ہیں, یہ بلو ہے, یہ گرین ہے, یہ یلو ہے, یہ تینوں ایک ہی ایلیمنٹ کے ڈفرینٹ آکسیڈیشن اسٹیٹس ہیں. تو یہاں پر کرومیم کی آکسیڈیشن اسٹیٹ +2 ہے, اور یہ کون سا ہے کرومیم آکسائڈ ہے. اب یہاں پر کرومیم کون سی آکسیڈیشن اسٹیٹ شو کر رہا ہے +2. یہی جب کرومیم +3 آکسیڈیشن اسٹیٹ شو کرے گا تو یہ اس کا کلر گرین ہوگا, اور اس کی جب +6 ہوگی تو اس کا کلر یلو ہو جائے گا. یعنی آپ کو آکسیڈیشن اسٹیٹ کا بتایا ہوا ہے کہ آکسیڈیشن اسٹیٹ کے چینج ہونے سے اس کی فزیکل پراپرٹیز جو ہیں وہ اور جو ہے ڈفرینٹ پراپرٹیز اس کی کیسے چینج ہو جاتی ہیں. ڈفرینٹ یہ کرومیم CrO میں کرومیم کی +2 ہے آکسیڈیشن اسٹیٹ, Cr2O3 میں اس کی +3 ہے, اور CrO3 میں اس کی +6 ہے. یہ تو تینوں کے جو ہے آپ کو دیے ہوئے ہیں. اب ہم ان کے رولز کی بات کرتے ہیں کہ جب بھی کسی بھی کمپاؤنڈ میں جب ڈفرینٹ رول ہوتے ہیں جن کے تحت جو ہے ان کو آکسیڈیشن نمبر جو ہے وہ اسائن کیا جاتا ہے. تو اب ہم رولز کو ڈسکس کر لیتے ہیں. پہلا رول ہے دا آکسیڈیشن نمبر آف آل ایلیمنٹس ان دا فری اسٹیٹ از 0. اب فری اسٹیٹ میں آکسیڈیشن نمبر جو ہے, رولز کی بات کرتے ہیں ہم, رولز کو ساتھ ساتھ لکھتے جاتے ہیں. کیا کیا رولز ہیں فار اسائننگ آکسیڈیشن نمبر. پہلا جو ہے فری اسٹیٹ میں آکسیڈیشن نمبر جو ہے وہ 0 ہوتا ہے. اب میں آپ کو سمجھاتی ہوں کہ فری اسٹیٹ کا کیا مطلب ہے. آکسیڈیشن نمبر از 0 آف آل ایلیمنٹس ان فری اسٹیٹ. فری اسٹیٹ کا یہ مطلب ہے کہ جب وہ کسی کے ساتھ کمبائن نہیں ہوتے. سمپلی اس کو زیادہ سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ایلیمنٹس جو ہوتے ہیں جب وہ کسی کے ساتھ کمبائن نہیں کر رہے ہوتے, اپنے فری ہوتے ہیں, تو اس وقت جتنے بھی 118 ایلیمنٹس ہیں جب وہ فری اسٹیٹ میں ہیں, پروڈکٹ ٹیبل میں دیکھ لیں, جب وہ فری اسٹیٹ میں ہیں تو یہ سارے جب ہم کسی کا بھی دیکھیں گے جب وہ کسی کے ساتھ بانڈ نہیں بنا رہا ہوتا تو اس وقت ان کی آکسیڈیشن اسٹیٹ کیا ہوتی ہے 0 ہوتی ہے. اب یہ جو ہے اگر یہ آپس میں بھی بانڈ بناتے ہیں تب بھی ان کی جو ہے وہ 0 ہوتی ہے. H2 ہے, O2 ہے اور Cl2 ہے. تو یہ جب ادر ایٹم کے ساتھ بانڈ بنائیں گے تب بھی آکسیڈیشن اسٹیٹ شو کریں گے. جب یہ فری ہوں گے یا صرف اپنے ساتھ ان کا بانڈ ہوگا مالیکولر فارم میں ہوں گے
تب بھی یہ یا ایلیمنٹل یہ جو ایٹامک فارم میں ہو یا مالیکولر فارم میں ہو، اس وقت ان کی جو ہے جب اپنے ساتھ یہ مالیکیول بناتے ہیں تو اس وقت ان کی جو آکسیڈیشن اسٹیٹ ہوتی ہے زیرو ہوتی ہے. فرسٹ رول کیا ہے؟ آل دا ایلیمنٹس ہیو آکسیڈیشن اسٹیٹ زیرو in free state form or in a molecular form. Second rule ہے the oxidation number of simple ion in the same as the charge on it. جب کسی بھی آئن بن جاتا ہے یعنی کیٹ آئن ہے یا این آئن ہے تو اس وقت ان کی آکسیڈیشن اسٹیٹ جو ان کے اوپر آئن ہوگا وہی ہوگا. اب کوئی بھی آئن لے لیں. سیکنڈ رول کیا دیا ہوا ہے؟ اگر آئنک فارم میں کیٹ آئن یا این آئن کی فارم میں کوئی بھی ایلیمنٹ ہے، فار ایگزامپل سی ایل مائنس ہے، او مائنس 2 ہے، ایچ پلس ہے، تو اب اس وقت ان کے اوپر جو اوپر آئن کا چارج کا نمبر ہوگا وہی ان کی آکسیڈیشن اسٹیٹ ہوگی. یہاں پر کلورین کی آکسیڈیشن اسٹیٹ کیا ہے؟ -1 ہے، اور یہاں پر آکسیجن کی جو ہے وہ کیا ہے؟ -2 ہے، ہائیڈروجن کی +1 ہے. تھرڈ دیکھ لیں. دا آکسیڈیشن نمبر آف ہائیڈروجن ان اٹس کمپاؤنڈ از +1. ہائیڈروجن کا آپ کو پتہ ہے اس کا اٹامک نمبر 1 ہے، تو یہ زیادہ تر کیا کرتا ہے؟ اپنا ایک الیکٹران لوز کر دیتا ہے، یہ شیئر کرتا ہے. تو اس وقت جنرلی جو ہوتا ہے اس کی آکسیڈیشن سٹیٹ جو ہوتی ہے وہ +1 ہوتی ہے، یا آکسیڈیشن نمبر +1 ہوتا ہے. لیکن جب یہ میٹل کے ساتھ ہائیڈرائڈ بناتا ہے، فار ایگزامپل فرسٹ گروپ کے میٹلز ہیں ان کے ساتھ یہ رکھا تو فرسٹ گروپ میں ہوا ہے لیکن یہ میٹل نہیں ہے، تو یہ اپنے گروپ کے باقی ایلیمنٹس کے ساتھ جب یہ میٹل ہائیڈرائڈ بنا دیتا ہے تو اس وقت یہ -1 ہو جاتا ہے. فار ایگزامپل آپ جو ہے تھرڈ رول ہے، ہائیڈروجن کا کیا ہوتا ہے؟ اس کا آکسیڈیشن نمبر کیا ہوتا ہے؟ +1. لیکن جب یہ ہائیڈرائڈ فارم میں ہوتا ہے NaH میں، تو Na جو ہے اس وقت یہ +1 ہو جاتی ہے، اس میں آکسیڈیشن سٹیٹ Na کی +1 ہوتی ہے، لیکن ہائیڈروجن کی یہاں پر -1 ہوتی ہے. تو یہ رول یاد رکھنا ہے کہ ہائیڈروجن جنرلی جو ہے وہ +1 آکسیڈیشن سٹیٹ شو کرتا ہے، لیکن یہ جب میٹل کے ساتھ ہائیڈرائڈ بنا دے گا تو پھر اس کی جو ہے کیا ہوگی؟ -1 ہوگی. The oxidation number of oxygen in its compound is -2. اب ہائیڈروجن کی طرح ایکسیپشن آکسیجن کا بھی آ جاتا ہے. جنرلی بات کریں تو آکسیڈیشن نمبر اس کا موسٹلی کمپاؤنڈز میں کیا ہوتا ہے؟ -2 ہوتا ہے. کس کا؟ آکسیجن کا. اب اس کی ایکسیپشنز کیا ہیں؟ پر آکسائڈ میں کیا ہوتا ہے؟ جب H2O2 بنتا ہے، پر آکسائڈ ڈفرینٹ اس کے ساتھ بناتا ہے تو اس وقت یہ -1 میں ہو جاتی ہے. اور ان کیس آف OF2 جب مور الیکٹرو نیگیٹو ایٹم کے ساتھ یہ کمپاؤنڈ بنائے گا تو اس وقت یہ پازیٹیو ہو جائے گا، کیونکہ دوسرا زیادہ الیکٹرو نیگیٹو ہے، وہ اس کو اپنی طرف زیادہ کھینچ لے گا. اس کو ہم کیسے ایکسپلین کریں گے؟ جیسے H2O2 میں ہے آکسیڈیشن نمبر دیکھیں آکسیجن کا، یہ ہمارے پاس فورتھ رول کیا ہے؟ تو آکسیڈیشن نمبر آف آکسیجن جو ہے اس کا آکسیڈیشن سٹیٹ آکسیجن کی کتنی ہوتی ہے؟ -2 ہوتی ہے. لیکن اس کے ایکسیپشنز کیا ہیں؟ ایکسیپشنز ہم دیکھ لیتے ہیں. اس کے کیا ہوتے ہیں؟ H2O2 میں یہ -2 نہیں ہوتا. H2O2 میں کیا ہوتا ہے؟ اب اس کی H2O2 میں H کی +1 ہوتی ہے، تو +1 اور یہ 2 ہیں، تو ہم یہ کیسے کریں گے؟ +1 2 ہے نا، 2 ہائیڈروجن ہے تو +1 ہو جائے گا. اور اس کا جو ہے یہ بھی 2 ہے تو یہ -1 تب -2 ہوگی. تو ہائیڈروجن میں جب اس کے ساتھ پر آکسائڈ بنتا ہے تو واٹر میں تو -2 ہوتی ہے، لیکن اب دیکھیں H2O میں، دیکھیں H2O میں یہ +1 کتنے ہو گئے؟ ہائیڈروجن کے 2 ہیں نا، تو +1 آ گئے، +2 ہو گئی تو اس کی -2 ہو جائے گی. آکسیجن کی کتنی آ جائے گی؟ یہ اس کی آ گئی اور یہ اس کی آ گئی. آکسیجن کی کیا آ گئی؟ -2. لیکن پر آکسائڈ میں جو ہے یہ دیکھیں یہ ہائیڈروجن کی آ گئی +1 2 ہو گئی، تو یہ دونوں کی -1 ہوگی تو یہ -2 تب ہوگی، تو یہ اس کے ساتھ کینسل ہو جائے گا، +2 اور -2. اور جو ہے اگر یہ مور الیکٹرو نیگیٹو کے ساتھ جب جائے گا تو یہ پھر اس کی آکسیڈیشن سٹیٹ پلس میں چلی جائے گی. آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا، اسی ویڈیو میں پہلے بتایا کہ فلورین کی ہائیسٹ الیکٹرو نیگیٹیوٹی ہوتی ہے، تو یہ جب فلورین کے ساتھ کمپاؤنڈ بناتا ہے OF2 بن جاتا ہے، تو
پھر او جو ہے وہ پازیٹیو فلورین کی ہمیشہ -1 ہوتی ہے، تو -1 2 ایٹم ہے تو -1 -1 اس کی کتنی ہوگی پلس -1 -2، تو پھر اس کی آکسیجن کی کتنی یہاں پر آ گئی +2، کیا آگے، کیونکہ ٹوٹل ہم نے 0 کرنی ہوتی ہے ٹوٹل کمپاؤنڈ کی. یہ اب آگے جا کے یہ رول بھی ہے کہ جو کمپاؤنڈ ہوتے ہیں ہمیشہ سے یہ یاد رکھیں، جو کوئی بھی کمپاؤنڈ ہوگا جس کے اوپر کوئی چارج نہیں لکھا ہو تو اس وقت اس کا چارج کیا ہوتا ہے 0 ہوتا ہے. اگر اس کے اوپر کوئی چارج ہوگا تو وہ ٹوٹل جمع کرنے کے بعد ایڈ کرنے کے بعد ٹوٹل جب ہم ایڈیشن کرتے ہیں سارے آکسیڈیشن نمبر تو ٹوٹل جو ہے وہ 0 آنا چاہیے. تو اس لیے یہاں پر آکسیجن کا کیا ہو گیا +2 ہو گیا. نیکسٹ دیکھیں رول اس کا، آکسیڈیشن نمبر آف ایچ ایلیمنٹ آف گروپ 1 2 اینڈ 3 از +1 +2 اینڈ +3 ریسپیکٹیولی. یہاں پر دیکھیں آپ کو بتایا ہوا ہے کہ یہ فرسٹ گروپ ہے، یہ سیکنڈ گروپ ہے اور یہ تھرڈ گروپ ہے. تو فرسٹ سیکنڈ اور تھرڈ گروپ کے فرسٹ کا +1 ہوتا ہے ہمیشہ آکسیڈیشن نمبر ہائیڈروجن کو نکال کے، سارے میٹلز کا اس کا ہمیشہ +1 ہوتا ہے، اس کا +2 ہوتا ہے اور اس کا +3 ہوتا ہے. اور نیکسٹ دیکھیں دی آکسیڈیشن نمبر آف ایچ ایلیمنٹ آف گروپ 7 ہیلوجن ان دیئر بائنری کمپاؤنڈ از -1. اب یہ جو بائنری کمپاؤنڈ بناتے ہیں یہ ہمیشہ جو ہے یہ والے فلورین کلورین برومین آیوڈین یہ سارے جب آپس میں بائنری کمپاؤنڈ بناتے ہیں تو پھر اس وقت ان کی آکسیڈیشن سٹیٹ جو ہوتی ہے اس کمپاؤنڈ میں کیا ہوتی ہے -1. اب یہاں پر میں یہ ایکسپلین کر دوں کہ بائنڈری کمپاؤنڈز کیا ہوتے ہیں. یہاں فلورین کا لکھا ہوا ہے کہ بائنڈری کمپاؤنڈ میں ہمیشہ سے ہیلوجن کی جو ہے وہ -1 ہوتی ہے، فلورین جو ہے وہ بھی اس کی بھی -1 ہوتی ہے. تو بائنڈری کمپاؤنڈز ایسے کمپاؤنڈز ہوتے ہیں، بائی کا مطلب ہوتا ہے 2. بائی کا کیا مطلب، بائی مینس 2. تو بائی مینس 2، تو بائنڈری کمپاؤنڈ کیا ہوگے، ایسے کمپاؤنڈ جس میں صرف 2 ایلیمنٹس ہوں. اب یہ 2 ایلیمنٹ جیسے OF2 ہے تو یہ اس میں صرف آکسیجن اور فلورین ہے، تو آکسیجن اور فلورین ہو گیا. اسی لیے جو ہے اس کا جو ہے کلورین جب بائنڈری جیسے HCl ہے، HCl یہ بھی بائنڈری کمپاؤنڈ ہے. تو یہ جتنے بھی اگر بائنڈری کمپاؤنڈ بنیں گے ہیلوجن کے تو ان میں آکسیڈیشن سٹیٹ جیسے HCl ہے یہ بائنڈری ہے تو کلورین ہیلوجن ہے تو ہیلوجن کا کیا ہوگا آلویز -1 اس کا آکسیڈیشن نمبر ہوگا. تو بائنڈری کمپاؤنڈ جتنے بھی ہوں گے ان میں ہیلوجن کی آکسیڈیشن سٹیٹ کیا ہوگی -1. بائنڈری کمپاؤنڈ کی 2 ایگزامپل آپ نے دیکھ لی، ایک HCl ہے جس میں ہیلوجن Cl ہے تو اس کی -1 ہے، OF2 ہے تو اس میں F جو فلورین کی ہے وہ کیا ہوگی -1 ہوگی. نیکسٹ رول دیکھیں، the neutral molecule the algebraic sum of the oxidation number of all the element is 0. اب آپ کو وہی میں نے بتایا ہوا کہ جتنے بھی کمپاؤنڈس ہیں H2O HCl ہے H2SO4 ہے وہ سارے کے سارے جو ہیں ان کا جب ہم ساروں کا سم نکالیں گے تو وہ 0 ہوگا. فار ایگزامپل H2SO4 ہم دیکھ لیتے ہیں H2SO4 تو اس کا جو ٹوٹل اوپر کچھ بھی نہیں لکھا ہوا اس کا مطلب ہے ان کا سم جو ہے وہ 0 ہے، یعنی آکسیڈیشن نمبر جو ہے ان سب کا جب ہم ایڈ کریں گے تو وہ 0 کے ایکول آنے چاہیے. اب دیکھیں اب ان کو ہم ایڈ کریں گے، ہائیڈروجن کا +1 ہوتا ہے تو +1 2 ایٹمز ہیں تو اس کو ہم ملٹیپلائی کر لیتے ہیں 2 سے. اب پلس سلفر کا جو ہے وہ کیا ہوتا ہے +6 پلس آکسیجن کا کیا ہوتا ہے -2. 4 ایٹم ہے تو 4 سے ہم کیا کر لیں گے، اس کو ملٹیپلائی کر لیں گے تو یہ ایکول 0 کے آنا چاہیے. اب 2 1 2 2 +6 پلس مائنس مائنس ہو گیا، 2 4 8 تو کتنے ہو گئے، 2 + 6 کتنے ہوتے ہیں 8 8 - 8 = 0. تو یہی رول ہے کہ کسی کا بھی جو ہے سم جو ہوگا وہ ایکول ہوتا ہے کس کے، 0 کے. اب HCl کی ایگزامپل ہم لے لیتے ہیں. HCl میں ہائیڈروجن کا کیا ہوتا ہے +1، کلورین کا کیا ہوتا ہے -1 1 - 1 = 0. تو جو کمپاؤنڈز ہوتے ہیں ان کا جو جتنے بھی ایلیمنٹس ان میں ان سب کے آکسیڈیشن سٹیٹس کا جو سم ہوتا ہے وہ =0 ہوتا ہے. اب آگے دیکھیں، ان آئن the algebraic sum of oxidation number equal to the charge on the ion, for example MnO4 - 1. اب
جو چارج ہوتا ہے کسی بھی اوپر، سمپل ورڈ میں آپ کو بتاؤں تو آکسیڈیشن نمبر جس کے اوپر کچھ بھی نہیں لکھا ہوتا اس کو ایکول 0 کریں گے، جس کے اوپر پلس چارج ہے جتنا بھی ہے اس کو چارج کے ایکول کریں گے، اور اگر پلس ہے تو اتنا ہی ہوگا، مائنس ہے تو اتنا ہی ہوگا. تو سمپل ورڈ میں جس کے اوپر کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ آئن نہیں ہوتا، نیوٹرل ہوتا ہے، ان کے 0 ہوتے ہیں، اور جن کے اوپر چارج ہوتا ہے تو وہ ایکول اسی چارج کے آتا ہے. جیسے ایم این کا جو ہے وہ 4O ہے، ایم این ایک ہے 4O ہے، تو ہم کیا کریں گے، ایم این کا +4 کو -1 سے ملٹیپلائی کریں، سوری یہ اس کا -2 ہوتا ہے، 4 کو -2 سے ملٹیپلائی کر لیں تو یہ 0 کے ایکول نہیں آگا، جیسے ہم نے H2SO4 میں کیا تھا، تو یہ ایکول -1 کے آنا چاہیے. تو اب یہ دیکھیں ایم این جو ہے یہ آ جائے گا 7 آ جائے گا، ہم نے یہاں پر ایم این کا نکالا ہوا ہے، تو ٹوٹل جو ہے یہ اس ایکول کس کے آنا چاہیے، -1 کے ایکول آنا چاہیے. یہ آگے ہم ایگزامپل کریں گے تو آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ آ جائے گی. نیکسٹ اس کا ہے ان اینی سبسٹینس دا مور الیکٹرونیگیٹو ایٹم ہیز دا نیگیٹو آکسیڈیشن نمبر. تو زیادہ تر سبسٹینس میں یا کسی زیادہ تر میں نہیں، موسٹلی جو ہے تقریباً تمام جو ہیں جو زیادہ الیکٹرونیگیٹو ہوتے ہیں ان کا نیگیٹو ہوتا ہے، اور جو پازیٹیو ہوتے ہیں ان کا پازیٹیو ہوتا ہے. جیسے آکسیجن کا آپ دیکھیں کہ ویسے تو سارا میں -2 ہے، لیکن جب وہ اپنے سے زیادہ الیکٹرونیگیٹو ایٹم کے ساتھ کمپاؤنڈ بنائے گا جیسے فلورین کے ساتھ، تو پھر وہ پازیٹیو ہو جائے گا، فلورین نیگیٹو ہو جائے گا، کیونکہ فلورین جو ہے وہ الیکٹرونیگیٹیوٹی اس کی زیادہ ہے. تو الیکٹرونیگیٹو جتنا زیادہ الیکٹرونیگیٹو ایٹم ہوگا کسی کمپاؤنڈ میں تو اس کے اوپر وہ اس کی آکسیڈیشن اسٹیٹ جو ہے نیگیٹو ہوگی، اور دوسرے کی الیکٹرو پازیٹیو ہوگی، یعنی اس کی جو ہے وہ پازیٹیو ہوگی. The same element may show different oxidation number in different compound. ایک ہی ایلیمنٹ، میں نے آپ سے اسی لیے پارٹیکولر کمپاؤنڈ کا شروع میں ذکر کیا تھا کہ کسی بھی خاص کمپاؤنڈ کے اندر ان کی جو ہے آکسیڈیشن اسٹیٹ ہوتی ہے جتنے الیکٹران وہ لوز کرتا ہے. تو ایک ہی جب ڈفرینٹ کمپاؤنڈ میں ایک ہی ایلیمنٹ ڈفرینٹ آکسیڈیشن نمبر بھی شو کر سکتا ہے. کرومیم کی پیچھے آپ کو میں نے مثال دی تھی جب آپ کی بک کے اوپر ہے کہ وہ ڈفرینٹ +3 بھی ہے، اس کا +2 بھی ہے، اس کا +6 بھی ہے. اسی طرح آپ کو یہاں پر دیا ہوا ہے کہ کاربن کا جو ہے کاربن مونو آکسائڈ میں ڈفرینٹ ہے. کاربن مونو آکسائڈ میں دیکھیں یہ کاربن مونو آکسائڈ ہے CO، تو C میں اس کا کاربن کا +2 ہے اور آکسیجن کا -2 ہے آکسیڈیشن نمبر. لیکن CO2 میں دیکھیں کاربن کا +4 ہے، آکسیجن کا -2 ہے اور کاربن کا کیا ہے +4 ہے. اس کا مطلب ہے کاربن مونو آکسائڈ میں +2 شو کر رہا ہے، لیکن کاربن ڈائی آکسائڈ میں یہ +4 شو کر رہا ہے. اب ہم ایگزامپلز کرتے ہیں، تو ایگزامپل سے آپ کو اچھی طرح جو بک پہ دی ہوئی ہیں ایک ہم وہ کر لیتے ہیں، اس کے بعد ایک اپنی ایگزامپل کر لیں گے. تو پہلی ایگزامپل آپ کو دی ہوئی ہے، تو یہ ایگزامپل کیا ہے، ڈٹرمن دا آکسیڈیشن نمبر آف فاسفورس اینڈ کلورین ان فاسفورس پینٹا کلورائڈ. PCl5 کا ہم کر لیتے ہیں، یہ ہمیں دیا ہوا ہے کہ اس میں ہم نے فاسفورس اور کلورین کا آکسیڈیشن نمبر کیلکولیٹ کرنا ہے. اب ہم نے جو رولز پڑھے ہیں ان کو ریوائز کریں. پہلا رول ہم نے ایک رول یہ پڑھا ہے کہ ہیلوجنز کا ان کے بائنڈری کمپاؤنڈ میں آکسیڈیشن اسٹیٹ کیا ہوتی ہے، -1. تو ہم لکھیں گے ہیلوجنز ان بائنڈری کمپاؤنڈ آکسیڈیشن اسٹیٹ از -1. دوسرا ہم نے پڑھا کہ الجبرک سم جو ہوتا ہے کمپاؤنڈز کے آکسیڈیشن اسٹیٹ کا وہ 0 ہوتا ہے. تو اب ہمیں جو نہیں پتا، اب Cl5 کا ہمیں پتا چل گیا کہ وہ کتنا ہوتا ہے -1. P کا ہم فاسفورس کا پتا کرنے کے لیے، اب فاسفورس کا نہیں پتا، اس کو ہم X لے لیتے ہیں. اب آپ دیکھیں PCl5 فاسفورس کی جگہ ہم کیا لکھ لیں گے، اس کا آکسیڈیشن نمبر X. ہم نے سب کو پلس کرنا ہوتا ہے تو اس لیے درمیان میں پلس لکھیں. اس کے بعد کلورین کی باری آتی ہے، کلورین کے کتنے ایٹم ہیں، 5. اب اس کو ملٹیپلائی کر لیں گے اس کے آکسیڈیشن نمبر سے. آکسیڈیشن نمبر اس کا کیا ہے، -1، اور یہ ایکول آئے گا 0 کے، کیونکہ یہ ہمیں پتہ چلا، ہم نے رولز پڑھے ہیں کہ ان کا آلویز جو ہے وہ 0 ہوتا ہے. تو مائنس پلس کیا ہوگا، مائنس ہو جائے گا، -5 1 5 = 0. اس 5 کو ہم اس سائڈ پہ لے کے جائیں گے تو یہ پلس ہو جائے گا، کیونکہ سائڈ چینج کرنے سے
साइन जो है वो चेंज हो जाता है, तो -5 इधर जाके +5, तो x इज इक्वल टू 5। इसका मतलब है क्लोरीन का ऑक्सीडेशन नंबर हमारे पास क्या आ गया 5। बुक में देखें इन्होंने ये किया हुआ है कि हमने जब बनाई इसकी ऑक्सीडेशन नंबर जो है ये फास्फोरस का है, दरमियान में ऐड का निशान पॉजिटिव आ जाएगा +5 इसके एटम है क्लोरीन के टोटल, और -1 इसका ऑक्सीडेशन स्टेट है, इज इक्वल टू 0 आ गया। x - 5 इज इक्वल टू 0 और x इज इक्वल टू +5। इसी तरह हमें कहा गया व्हाट इज द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ नाइट्रोजन इन द नाइट्राइट आयन। अब हमने आयन में करना है। अब देखें हमें कहा गया है जी नाइट्राइट आयन में NO2-1, ये इसका हमने इसमें करना है। अब इसका हमें रूल्स में पड़ा है कि जो आयन के ऊपर चार्ज होता है वही उसको प्लस करने के बाद वो उसके इक्वल होता है। वहाँ पर कुछ भी नहीं था, आयन के ऊपर चार्ज नहीं था, तो हमने 0 लगाया। अब यहाँ पे -1 है तो ये इक्वल 0 आएगा। ऑक्सीजन का हमें पता है कि ऑक्सीजन का जो है मोस्टली कंपाउंड में क्या होता है -2 होता है, तो ऑक्सीजन का हमें पता है, नाइट्रोजन का हमें नहीं पता, तो नाइट्रोजन का हम x ले लेंगे। प्लस आगे हमने इसके एटम की तादाद लिखनी है, कितने हैं 2, तो 2 इसको मल्टीप्लाई करेंगे इसके ऑक्सीडेशन नंबर से, ऑक्सीडेशन नंबर है -2 इज इक्वल टू, अब यहाँ पर हम 0 नहीं लिखेंगे बल्कि क्या लिखेंगे -1, क्योंकि इसका चार्ज क्या है -1। अब इसको कैलकुलेट कर लें, x प्लस माइनस माइनस 2 2 4 इज इक्वल टू -1। अब इस -4 को इक्वल की दूसरी साइड पे लेके जाएं तो क्या होगा +4, तो -1 यहाँ पर पहले से है, अब +4 हो जाएगा, तो x इज इक्वल टू 4 में से 1 माइनस किए तो कितना आ गया 3, तो इसका क्या आ गया ऑक्सीडेशन स्टेट, इसकी क्या आ गई +3। जब प्लस माइनस हो तो क्या किया जाता है, एक के साथ प्लस हो एक के साथ माइनस हो तो हमेशा माइनस किया जाता है, और जो साइन होता है आंसर के साथ वो बड़ी फिगर का लगता है। अगर बड़ी फिगर यहाँ पर 4 है उसके साथ प्लस का साइन है तो इसके साथ प्लस का साइन आता है, तो x इज इक्वल टू क्या आ गया +3। हमने x किसको सपोज किया था, ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ नाइट्रोजन, तो इसमें नाइट्राइट आयन में डिफरेंट में ये डिफरेंट शो करता है, तो नाइट्राइट आयन में जो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट या ऑक्सीडेशन नंबर होगा नाइट्रोजन का वो क्या है +3। जी नेक्स्ट आपको बताया गया डिटरमिन द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ कार्बन इन कार्बन मोनोऑक्साइड। ये पीछे आपको दिया भी हुआ है, हम दोबारा से कर लेते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड में क्या होगा जी, ये कार्बन मोनोऑक्साइड हमने ले ली। कार्बन मोनोऑक्साइड में हमें किसका डिटरमिन करना है, ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ कार्बन। तो टोटल इसका जो है हमने पढ़ा है कि इसका जो इसके ऊपर चार्ज कोई नहीं है, तो हम प्लस करने के बाद इक्वल के बाद क्या आएगा 0, और कार्बन का हमें नहीं पता, कार्बन की जगह हम लिख लेंगे x, प्लस ऑक्सीजन का हमें पता है क्या होता है -2 इज इक्वल टू 0, तो x - 2 इज इक्वल टू 0, इस -2 को उधर पहले से 0 है तो ये आ जाएगा x इज इक्वल टू 0 + 2 आ जाएगा, तो x इज इक्वल टू 2, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा कार्बन का +2। कार्बन का क्या ऑक्सीडेशन नंबर कार्बन मोनोऑक्साइड में क्या होगा +2। अब फिर है व्हाट इज द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ सल्फर इन द सल्फाइट आयन। सल्फाइट आयन SO3 - 2 में, SO3 - 2 में क्या होगा, SO3 - 2 है, तो हमने सल्फर का करना है, तो सल्फर की जगह हमने क्या लिखना है x, प्लस आगे इसके एटम कितने हैं हाइड्रोजन ऑक्सीजन के 3, इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसके ऑक्सीडेशन नंबर से, ऑक्सीडेशन नंबर क्या है -2 होता है, इज इक्वल टू, यहाँ पे ऊपर आयन दिया हुआ है तो इज इक्वल टू -2 होगा, यहाँ पे इज इक्वल टू 0 नहीं होगा। अब हम इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, x प्लस माइनस माइनस 3 2 6 इज इक्वल टू -2, इस -6 को इधर लेके जाएंगे +6 हो जाएगा, x इज इक्वल टू -2, यहाँ से पहले से है वो लिखे -2 + 6, तो x किसने आ जाएगा, 6 में से 2 माइनस करें क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है, 6 में से 2 माइनस किए तो 4 आ गया, साइन बड़ी फिगर का लगता है तो बड़ी फिगर 6 है, इसके साथ प्लस का साइन है तो ये क्या आ जाएगा +4। नेक्स्ट आपको जो है ये दिया हुआ है साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन दी हुई है, ये भी हम पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट टॉपिक इंशाल्लाह हम अगली वीडियो में करेंगे। मोस्ट ऑब्वियस कैरेक्टरिस्टिक्स केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ एन ट्रांजिशन मेटल इज द ऑकरेंस ऑफ वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट। जो ट्रांजिशन मेटल हमें यानी डी ब्लॉक एलिमेंट दिए हुए हैं प्रोडक्ट टेबल में, वो सारे डिफरेंट हमें ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। ये देखें ये वाले
ट्रांजिशन मेटल्स हैं ये सारे, ये देखें यहाँ से लेके ये सारा जो आपको ये इस कलर में नज़र आ रहा है, ये ब्राउन से कलर में नज़र आ रहे हैं, ये सारे क्या है ट्रांजिशन मेटल, ये इनको डी ब्लॉक एलिमेंट्स भी कहते हैं. Most transition elements have variable oxidation state in their compound. For example, iron exists most commonly in iron 2 and iron 3 oxidation state. ये जो आपको रोमन में दिया हुआ है ये इसका मतलब है ये +2 है और ये +3 है. ये क्या आयरन यानी Fe+2, आप इसको यूं भी लिख सकते हैं Fe+2 और ये Fe+3. कॉपर हैव 3 ऑक्सीडेशन स्टेट, कॉपर की भी 3 हैं. कौन कौन सी? कॉपर 1, कॉपर 2 और कॉपर 3. इसको भी आप यूं लिख सकते हैं Cu+1, Cu+2 और Cu+3. मैंगनीज हैव 6 डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट्स, मैंगनीज की 6 डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट्स हैं. मैंगनीज +2, +3, +4, +5, +6 एंड +7. खुश रहिए, खुशियाँ बांटिए. अल्लाह हाफिज़.